امام علی علیہ السلام نے فرمایا جب اللہ پاک کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو اسے یہ توفیق بخشتا ہے کہ وہ زمانے کے عبرت ناک واقعات سے عبرت کا سبق حاصل کرے۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا جب کمینے لوگ سلطنت کے مالک ہوں گے تو صاحب فضل و کمال تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا جب کمینے سردار ہوں گے تو امیدواروں کی امیدیں خاک میں مل جائیں گی۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا جب کمینے غالب ہوں گے تو شریف لوگ مغلوب اور خوار ہو جائیں گے۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا جب زمانہ خراب ہوگا تو کمینے لوگ سردار ہو جائیں گے۔